से ऑनेस्टली शुरू में ना मुझे बहुत अजीब लगता था। मैं कहती थी कि नहीं, अल्लाह सुब्हान ताला इसको पसंद शायद नहीं करते, क्योंकि इस तरह से होता है कि कहीं तकब्बर ना आ जाए या कुछ ऐसी चीज़ ना आ जाए। लेकिन फिर जब से मैंने वो हदीस पढ़ी ना कि दुनिया में जो अल्लाह सुब्हान ताला की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, क्योंकि हम तो एक दूसरे को जानते भी नहीं है, ऑनलाइन देखते हैं, सुनते हैं और एक दूसरे की रिस्पेक्ट होती है। तो जब ऐसा सुनते हैं तो अल्लाह सुब्हान ताला वो लोग जो अल्लाह की खातिर मोहब्बत करते हैं और अल्लाह की खातिर ही छोड़ते हैं किसी को, तो वो अल्लाह सुब्हान ताला के अर्श के साए तले होंगे और क़यामत के दिन उनको पुकारा जाएगा कि कहाँ हैं वो लोग। तो इसलिए जब भी कोई ऐसा मैसेज स्टूडेंट का मेरे तक पहुँचता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं कहती हूँ कि इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान ताला हमें क़यामत के दिन पुकारेंगे, क्योंकि हम अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। तो चलिए जनाब, हम हदीस की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो सही मुस्लिम की हदीस है 2568। अब देखिए, ये जो मैंने आपको नंबर बताती हूँ ना, यूजुअली आप इन्हीं नंबर, ये इंटरनेशनल नंबर है, तो इन्हीं के इर्द गिर्द आप दूसरे भी नंबर देखेंगे ना, तो आपको इन्हीं के बारे में और डिटेल में अहादीस भी मिलेंगी इंशाल्लाह। तो बहुत प्यारी हदीस थी, क्योंकि देखें अक्सर हम लोगों की ज़िंदगी में जैसे कुरान भी खुलता है तो हमें सबसे ज़्यादा लालच क्या होती है कि हमने नेकी के काम कैसे करें, कैसे हम ऐसा काम करें कि अल्लाह सुब्हान ताला किसी तरह से हमसे राज़ी हो जाए। तो फिर जब हम डिफरेंट तरह से हम कुरान के अहकामात सुनते हैं, फिर हम अहादीस से उसको देखते हैं, तो फिर बहुत अच्छा लगता है कि अच्छा अगर हम ये करेंगे तो इतना उसका अजर मिलेगा और अल्लाह सुब्हान ताला इतने खुश होंगे। तो बहुत सी अहादीस है, क्योंकि देखिए नेकी के भी लेवल्स होते हैं। बाज़ दफ़ा होता है कि आप एक ऐसी चीज़ करते हैं उसको आपको सवाब मिलता है, बाज़ दफ़ा बहुत बड़ी नेकी हो जाती है तो उसका सवाब भी उतना ज़्यादा है। जैसे आज की क्लास में भी हम देखेंगे कि जो बीमार होते हैं ना, जब उनकी ख़बर लेने जाते हैं, उनकी इयादत को जाते हैं, तो फिर कितना ज़्यादा सवाब मिलता है। इससे पहले आपको याद है हमने हदीस में पढ़ा था कि जब किसी बीमार की इयादत को जाते हैं तो 70,000 फरिश्ते उसके साथ चलते हैं और उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। तो आज की हदीस में हम देखते हैं कि हज़रत सुबान रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी मरीज़ की इयादत के लिए जाता है, जब तक वो जाता है और वापस नहीं आता, पूरा वो वक्त जो है ना, वो जन्नत के दरमियान के जो रास्ते हैं ना, उसमें वो सफ़र कर रहा होता है। अल्लाह अकबर! अल्लाह की रहमत, अल्लाह का करम, अल्लाह का फजल उस बंदे के ऊपर होता है जिस वक्त वो किसी की इयादत करने के लिए जाता है। अब यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा ये देखें कि जब हम ऐसे देखते हैं ना, फिर हमें होता है कि अच्छा कोई बीमार है तो हम उसको देखने जाते हैं या कुछ भी है, और हम ये भूल जाते हैं कई दफ़ा कि हमारे घर में कई दफ़ा बुज़ुर्ग होते हैं, वो बूढ़े होते हैं, हमारी सास होती हैं, हमारी माँ होती हैं, फादर हैं या ससुर हैं, या इस तरह से जो बड़े होते हैं वो बीमार होते हैं, क्योंकि बुढ़ापा तो इट्सेल्फ एक बीमारी है ना। तो उनको देखना, उनकी खिदमत में थोड़ा सा भी टाइम लगा देना कितना बड़ा अजर है। मुझे इसलिए मैं आपको बार बार ये याद करवाती हूँ बात। मुझे मेरे अब्बू जब मेरे ससुर बीमार थे, आखिरी वक्त ऑलमोस्ट बुढ़ापा जैसे मैं कह रही हूँ कि इटसेल्फ बीमारी हो जाती है, तो मैंने ये हदीस उस वक़्त नहीं पढ़ी थी। तो मैं सुबह उठते सबसे पहले उनके कमरे में ऐसे ही अस्सलाम वालेकुम अब्बू, कैसे हैं आप? तो अंदर से जो खुशी होती थी ना कि ओ 70,000 फरिश्ते मेरे साथ चले हुए हैं। तो हमारे घरों में जन्नतें बैठी होती हैं। और इसके अलावा वो बच्चे आप देखें जिनके पास ऐसे बच्चे हैं जो जिनको ऑटिज्म है, या ऐसे बच्चे जो मजूर होते हैं, बाज़ किसी भी तब बच्चे हैं, बड़े हैं या किसी भी लेवल पे, अब देखें कि ये बच्चे जो होते हैं ना, ये जन्नत के तोहफे हैं बेसिकली। जन्नत की अल्लाह सुब्हान ताला जब रूहें क्रिएट हुई थी, आपने वो हदीस सुनी थी ना कि अल्लाह सुब्हान ताला ने उस वक़्त फरमाया था कि जब जितनी रूहें बनती हैं उनमें से जब जिन्होंने वादे अलस लिया था, कुछ रूहें ऐसी थी जो बनी ही जन्नत के लिए थी, बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाने वाले। उसमें भी हमने डिफरेंट तरह के पढ़ा था। उन्हीं में से ये बच्चे ऐसे होते हैं जो बगैर हिसाब किताब के जन्नतों में जाने वाले होते हैं। और ये हमारे घरों में क्यों हैं? आप उन तमाम माँ बाप को जिनके पास ऐसे बच्चे हैं ना,
وہ صرف ان بچوں کو ایسے دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں ہم پوری زندگی محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، کوئی آسان نہیں ہوتا، جنت کمانا آسان نہیں ہے نا؟ لیکن اگر آپ کے پاس ایسا بچہ ہے نا، آپ اس کی ٹیک کیئر کر رہے ہیں، تو وہ بچہ آپ کو جنت میں لے جائے گا الحمدللہ۔ اتنی خوبصورت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ سوچ کے وہ تحفہ آپ کے گھر میں بھیجا ہے۔ وہ کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ میرا یہ بندے کو بھی میں نے جنت میں لے کے جانا ہے، تو اس وجہ سے وہ بچہ آپ کے گھر میں ہے۔ جس کے گھر میں بھی ایسے بچے ہیں، میں آنیسٹلی یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ اس کو اس نظر سے دیکھیں گے نا، تو آپ کو اتنا پیار آئے گا کہ وہ اتنے معصوم ہوتے ہیں، ان کو تو کچھ پتہ نہیں ہوتا نا، لیکن آپ کی جنت تو پکی ہو جاتی ہے الحمدللہ دنیا میں رہتے ہوئے۔ اچھا، اب دوسری حدیث تھی، یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے، 2569 انٹرنیشنل نمبر ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے آدم کے بیٹے، میں بیمار ہوا تھا تو نے میری عیادت نہیں کی ہے۔ وہ بندہ یہ فرمائے گا کہ اے میرے رب، میں کیسے تیری عیادت کرتا، تو رب العالمین ہے، تو تمام جہانوں کا رب ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ کیا تجھے معلوم نہیں تھا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو اس کی عیادت کے لیے جاتا تو ادھر تو مجھے اس کے پاس ہی پاتا۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے میرے بندے، میں بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا کیوں نہیں کھلایا؟ وہ بندہ پھر وہی کہے گا کہ اے اللہ سبحانہ تعالیٰ، آپ تو پوری جہان کو کھلانے والے ہو، میں آپ کو کیسے کھلا سکتا تھا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تجھے نہیں پتا تھا کہ میرا فلاں بندہ بھوکا ہے، اگر تو اس کو کھانا کھلاتا تو آج، اب دیکھیں قیامت کے دن کیا حال ہوگا وحشت کا۔ ہم نے کتنی دفعہ پڑھا نا، 30 پارہ تو پڑھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ آج وہ کھانا تو میرے پاس یہاں پر پاتا۔ اب دیکھیں ہمیں کتنا پتا ہوتا ہے نا، ہمارے گھروں میں تو، پاکستان میں تو بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ دیکھیں کہ ہمارے محلوں میں دیکھ لیں، یا کام والے ہر ایک گھر میں ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں، آپ کو موقع ملتا ہے جہاں پہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کھانا پوری طرح سے ان کو ملا ہے کہ نہیں۔ بہت سے لوگوں کا ایسا ہوتا ہے، سفید پوش ہوتے ہیں، وہ نہیں بتاتے ہیں، تو پھر آپ کا فرض بنتا ہے کہ اتنی بڑی نیکی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں وہ کھانا کھلائیں گے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ اے ابن آدم، میں پیاسا تھا، تو نے مجھے پانی کیوں نہیں پلایا؟ اگین وہ یہی کہے گا کہ اے یا پاک پروردگار، تو تمام جہانوں کا مالک تھا، میں تجھے کیسے پانی پلاتا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میں پیاسا تھا، تجھے پتا تھا، لیکن تو نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ اگر تو مجھے پانی پلاتا تو آج قیامت کے دن وہ پانی جو ہے، میں تجھے آج پیاس تیری بجھاتا۔ تو اب دیکھیں کہ کتنی جگہ، ایون پاکستان میں بھی اتنی جگہ ہیں جہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ پانی بہت مشکل ہے۔ بلکہ ایک بچہ میرے ساتھ یوٹیوب کا اور میرے فیس بک پہ کام کرتا ہے، جو عمار ہے اس کا نام، تو ہی از ان کراچی، تو اس نے وہ پروجیکٹ کرا تھا، تو اس نے مجھ سے شیئر کیا کہ کس طرح سے، اور اس نے جب مجھے پکچرز بھیجتا ہے، آنیسٹلی اتنے بڑی، مطلب کافی، جیسے آپ سوچ لیں کہ پوری 15-20 گھر ہیں اور پانی نہیں ہے، نلکا نہیں ہے وہاں پہ، اور جیسے لوگ، اور بہت سے لوگ یہ کام کر رہے ہیں، بہت سے لوگ کرتے ہیں الحمدللہ۔ اٹس جسٹ اے ریمائنڈر۔ تو اب لیس دین $100 میں ایک نلکا لگتا ہے، اور جسے کتنے گھر پانی پیتے ہیں، برتن دھوتے ہیں، کپڑے دھوتے ہیں، اور ان کے پانی ان کے استعمال میں آتا ہے۔ تو ڈھونڈا کرے ایسی جگہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔ تو آئیے جناب، اب ہم شروع کرتے ہیں۔ آج ہم کریں گے سورۃ الاعلیٰ، اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبح اسم ربک الاعلیٰ، کی تسبیح بیان کیجئے اپنے رب کے نام کی جو کہ بہت بلند ہے۔ اب سورۃ اعلیٰ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے نا، یہ وطر کی ہر روز، اب دیکھیں ہر روز ان کو بہت پسند تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورۃ اعلیٰ بہت پسند تھی، اور ہر وطر کی نماز میں پہلی رکعت میں وہ سورۃ الاعلیٰ پڑھتے تھے، اینڈ سیکنڈ میں قل یا ایھا الکافرون، اور تھرڈ میں وہ قل ھو اللہ احد پڑھتے تھے۔ لیکن حضرت عائشہ سے ایک اور حدیث میں آتا ہے، ان سے یہ ہے کہ
کہ وہ تھرڈ میں جو قل هو اللہ احد، یہ تو یوزلی ہم لوگ ایسے ہی پڑھتے ہیں، ہے نا؟ تو اگر آپ کو زبانی نہیں یاد ہے نا تو آپ پلیز اس کو ایک ایک کرتے ہوئے، ایک ایک آیا کرتے ہوئے اس کو یاد کر لیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ میرے جتنے اسٹوڈنٹ ہیں جو حفظ کی کلاس میں، انہوں نے تو یاد کر لیا۔ شروع میں وہ بولتے تھے کہ ہائے صرف دو دو آیات آتی ہیں ہفتے میں، کیسے کریں گے؟ تو الحمدللہ اب کہاں وہ پہنچ گئے، ان کا آلموسٹ 30 پارہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو اللہ کا بڑا احسان ہے کہ اسی طرح سے دو دو آیات کرتے ہوئے وہ یاد کرتے جائیں گے، اور دیکھیے پھر ہم اپنی نمازوں میں پڑھ سکتے ہیں نا۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز پہ، عیدین پہ، اور پھر اس کے علاوہ جمعے کی نماز میں سورۃ الاعلیٰ جو ہے وہ پہلی رکعت میں پڑھتے تھے۔ تو اس لیے اس کو ضرور ہمیں بھی یاد کرنا چاہیے۔ اور اس میں کیا میسیجز ہیں، اصل میں بات تو یہ ہے نا کہ اس میں میسیج کیا ہے، کیونکہ یہ سورہ جو ہے نا یہ آلموسٹ کہتے ہیں 8ویں سورہ ہے جب نزول کے حساب سے۔ یہ بالکل شروع کا دور تھا جب 3 ہجری کے درمیان میں نازل ہوئی تھی۔ ابھی جب یہ اس کی بہت زیادہ حصہ وہ تھا جو اس وقت نازل ہو رہا تھا جب ابھی تک جو دعوت تھی وہ کھلے عام نہیں دی جا رہی تھی، اور کچھ حصہ ایسا تھا جس میں پھر جب دعوت دینے کا کام شروع ہوا تھا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ اب آپ دعوت دینے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے۔ لیکن شروع کی جو آیات ہیں نا وہ ساری کی ساری وہ ہیں جو ابھی تک کھلے عام ابھی دعوت نہیں دی تھی۔ لیکن اس میں ہمارے لیے سبق بھی بہت بڑے ہوں گے، کیونکہ ہماری زندگیوں میں بھی تو قرآن ابھی ابھی کھلا ہے نا، کچھ ہی سال پہلے کھلا ہے۔ تو پھر ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں سبح اسم ربک الاعلیٰ، کہ اللہ کے نام کی تسبیح کیجئے، کہ نام کی تسبیح کیجئے۔ جو کون ہے؟ تمہارا رب ہے۔ رب کون ہوتا ہے؟ جو پالنے والا ہے، جو تمہارا مالک ہے، تمہارا خالق ہے، تمہارا مدبر ہے، اور وہ اعلیٰ بھی ہے۔ اب یہاں پہ سبح جو ہے نا یہ حکم کی طرح آتا ہے، جیسے امر کا صیغہ ہے، باب تفعیل سے ہے۔ تو امر میں آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ بیسیکلی اجازت دے رہے ہیں، آپ اس کو اس طرح سے لیجئے۔ اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا تب بھی اتنا پیار آتا تھا نا اس آیا کو، تو ابھی بھی جب بھی یاد آتا ہے تو ہم لوگ پڑھتے ہیں، جیسے درود شریف پڑھتے ہیں۔ بعض لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ اچھا ہم اتنا پڑھتے ہیں تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے، یا رسول اللہ نے کیا فرمایا تھا، وہ حدیث بھی ہم نے پڑھی۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن پاک میں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اتنی پیاری بات لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک یقیناً ان اللہ، کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے، دیکھیں صلو کا لفظ ہے، صلو اسی طرح سے جیسے یہ سبح کا لفظ ہے نا، اسی طرح سے وہاں پہ بھی ہے کہ ہم جب کیونکہ اللہ کی بات کرتے ہیں نا تو پھر ہم صلو کو ہم جو کہتے ہیں نا درود بھیجتے ہیں، ہم اس کو اللہ کی رحمت میں اس کو چینج کر دیتے ہیں، اس ورڈ کو بیان کرنے کے لیے، کیونکہ ہم یہ نہیں کہتے نا کہ اللہ ان پہ درود بھیجتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجو۔ اجازت ملی نا اس وقت بھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی پیاری بات کہ جو خود اپنا عمل بیسیکلی بندے کے ساتھ شیئر کیا کہ تم بھی وہ کرو جو میں کرتا ہوں۔ ایگزیکٹلی یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اجازت ہی دے رہے ہیں کہ سبح اسم ربک الاعلیٰ، کہ تسبیح بیان کرو۔ اب تسبیح جو ہے نا اس کو آپ تھوڑا سا آج دیکھیں۔ سب سے پہلے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ کسی چیز کا نا تیزی کے ساتھ موو کرنا، اور پھر اس کی سطح پر قائم رہنا۔ جیسے فار ایگزامپل آپ جہاز کو دیکھیں کہ وہ تیزی سے جاتا ہے اور اس کی سطح پر بھی قائم رہتا ہے، مطلب وہ نیچے نہیں گر جاتا یا بہت اوپر نہیں چلا جاتا نا۔ تو اسی طرح سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کی بلندی، اعلیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کی فضیلت، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جب ہم ذکر کرتے ہیں نا تو ہمارے ذہن میں پوری کی پوری وہ چیز ہونی چاہیے کہ ہم کس کا ذکر کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے جب یہ آیا نازل ہوئی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ آیا جو ہے یہ اپنی سجدوں میں پڑھا کرو۔ سب سے زیادہ قریب انسان جو ہے وہ کب ہوتا ہے اللہ کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے نا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیا جو ہے یہ سجدے میں پڑھنے کا کہا، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی العظیم جو ہے نا وہ پھر آیا تھا وہ ہے سورۃ الاعراف،
नहीं, सूरत आल राफ में थी, नहीं, सूरत वाक़िया की आखिरी आया थी सब्बी बिस्म रब्बिकल अज़ीम। तो उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये अपने रुकू में दुआ किया करो। तो तस्बीह करने का देखें, आज थोड़ा सा हम इसको इसलिए समझते हैं कि क्योंकि जब हम पढ़ रहे होते हैं ना नमाज, तो आपने अक्सर देखा कि हम इतनी तेज़ी से करके पढ़ रहे होते हैं, जबकि अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम जो कि अजीम है उसको उस मुकाम पे रख के पढ़ना, इसका एक ये भी मतलब होता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला के जितने नाम है ना, हमने कहाँ से लेने? हम अपनी मर्जी से अल्लाह का नाम नहीं रख सकते, हम अपनी मर्जी से नहीं कह सकते। इवन तो हम कितने भी सोच के रखें कि इतना प्यारा नाम, अल्लाह सुब्हाना ताला को इस नाम से पुकारें, उसकी इजाज़त नहीं है। अल्लाह सुब्हाना ताला को हम उन्हीं नामों से पुकार सकते हैं जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने लिए खुद रखे हैं, जो कुरान में है, या फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, जो हमें अहदीस से मिलते हैं। और जो 99 नेम है, इधर उधर थोड़े से हैं, लेकिन एग्जैक्टली वही नाम है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला को उन्हीं के नामों से पुकारें। और फिर सूरत अल राफ में आता है कि वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, कि अल्लाह के सभी नाम अच्छे हैं, तो फदऊहु बिहा, तो उसी के नामों से उसको पुकारो। पुकारना क्या होता है? जब हम दुआ करते हैं ना, तो अल्लाह के नाम का वास्ता देकर दुआ करने का अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा है। ये बात देखिए, हम दुआ करते हैं ना, अक्सर हम तो हमेशा ही दुआएं कर रहे होते हैं, लेकिन हमने ये बात याद रखनी है कि जब हमने अल्लाह सुब्हाना ताला को पुकारना है तो पहले दुरूशी पढ़ते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला के पहले तस्बीह बयान, नंबर 1 अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम की तस्बीह बयान करते हैं, फिर उसके बाद दुरूद पढ़ते हैं, फिर अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ करते हैं, या रहमान या रहीम, या अल्लाह, या ज़ल जलाल वल इकराम, या हय्यू या क़य्यूम, जो नाम भी आपको याद होते हैं ना, वो नाम बोल के फिर आप अल्लाह सुब्हाना ताला से वो दुआ करें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह सुब्हाना ताला वो दुआ कबूल करते हैं। अब दूसरी तरफ देखिए कि तस्बीह क्या है, कि जब हम तस्बीह बयान करते हैं ना, आप ये आजमा के देखिएगा कि कभी ऐसा होता है कि जहन में कोई ख्याल आपको तंग कर रहा होता है, कोई सैडनेस फॉर एग्जांपल होती है और वो जाती नहीं है दिमाग से, क्योंकि जब ख्याल ऐसा आता है ना, तो फिर इंसान उसी तरह से वो पूरी की पूरी हमारे जो ब्रेन है ना, वो हार्मोन्स वही फेंकना शुरू हो जाता है, तो इंसान पूरा मतलब सैडनेस पूरी छा जाती है, जिसको कहते हैं। द मोमेंट आप तस्बीह बयान करना शुरू करते हो, तस्बीह पढ़ना शुरू करते हो, अल्लाह सुब्हाना ताला का कोई नाम जो आपको लगता है ना, वो आप पढ़ना शुरू कर दो, आप बिलीव करो थोड़ी देर में ना वो आपका ख्याल जो होता है ना, वो रुक जाता है। शुरू में मुश्किल होती है, क्योंकि हमारा दिमाग को आदत होती है ना, वो फिर फाइट बेसिकली करता है, क्योंकि वो वही ख्याल को सोचना चाह रहा होता है जो आपको सैड कर रहा होता है। लेकिन जैसे ही आप तस्बीह शुरू कर देते हो ना, तो अचानक आपको ये लगता है कि वो ख्याल गायब हो गया। हमारी पूरी जिंदगी बेसिकली क्या है कि ख्यालात है ना, जो हम सोचते हैं वही हमारे अमल में ढलता है, वही हमारे पूरे, अगर आप हैप्पी चीज़ सोचोगे तो आपको ब्रेन आपके हैप्पी हार्मोन्स फेंकना शुरू कर देगा बॉडी में, एंड यू फील गुड। और अगर आप सैड चीज़ें सोचोगे तो वो आपका हार्मोन्स जो है, आपका ब्रेन वही फेंकना शुरू कर देता है। ये प्रैक्टिस करके देखिएगा कि अल्लाह सुब्हाना ताला के जो नाम आपको पसंद हो ना, वो आप फ़ौरन उसका विर्द करना शुरू कर दें, और फिर इसकी बरक़ात आप देखिएगा। अब देखिए, कई दफ़ा हमें आदत नहीं होती ना, देखिए फॉर एग्ज़ाम्पल हम घर का काम कर रहे हैं तो उसी में मगन है, भूल जाते हैं। लेकिन अगर आप अपनी एक आदत ये बना लें कि अपना टाइम फिक्स कर लें, अच्छा सुबह से लेके अगर मगरिब तक, सुबह से लेके असर तक मैंने अल्लाह सुब्हाना ताला के इस नाम की तस्बीह करनी है, इस वक्त से इस वक्त तक अगर होगा तो मैंने इस नाम से तस्बीह करनी है। अच्छा, रात को सोते वक्त मैंने, तो जब इंसान अपने आप को बांध लेता है ना, तो फिर वो भूलता नहीं है। और कई दफ़ा हम ये तरीके छोटे छोटे हैं, ऐसा नहीं है कि ये रसूलुल्लाह ने बताए थे तो अच्छा अगर हम ऐसे अगर हम इसको बांधेंगे तो गलत हो जाएगा। सिर्फ अपनी ट्रेनिंग के लिए मैं बता रही हूँ। जैसे मुझे आदत हो जाती है, मैं कई दफ़ा जैसे भूल जाती हूँ ना, तो वो तस्बीह नहीं हमने फिंगर में जो पहनी होती है, टिक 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 कर रहे होते हैं, तो वो मुझे लगता है कि अगर इवन तो मैं भूल जाती हूँ ना, तो वो यहाँ पे मुझे वो जैसे लगती है ना, तो मुझे इस जैसा रिमाइंडर, ओ मैंने तस्वीर पकड़ी हुई है, फिर वर्ड टक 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 करना शुरू हो जाती हूँ।
تو یہ کر کے دیکھے گا. ایک ون آف مائی فرینڈ، وہ اسی طرح سے ہم بات کر رہے تھے. شی ٹولڈ می کہ ہائی میں کتنی کوشش کرتی ہوں بھول جاتی ہوں. میں نے اس کو بھی یہ کہا، میں نے کہا یہ کر کے دیکھنا، وہ تسبیح پہننے کی شروع کر دو. جیسے فنگر میں ہوگی تمہیں یاد کراتی رہے گی کہ تم نے وہ ٹک ٹک کرنا ہی ہے اس کا، تو وہ پڑھنا شروع کر دو، پھر آہستہ آہستہ وہ عادت پڑ جاتی ہے. اچھا، امام مالک جو تھے نا، جیسے اگر ان کے پاس کوئی مانگنے کے لیے کچھ آتا تھا تو وہ اس کی حاجت پوری اگر نہیں کر سکتے تھے نا، تو وہ یہ نہیں کہتے تھے کبھی بھی کہ اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں دے گا یا اللہ تمہاری مشکل دور کر دے، بس کوئی نہ کوئی اور بہانے سے اس کو منع کر دیتے تھے. تو ان کے شاگردوں نے ایک دفعہ ان سے پوچھا کہ آپ ایسے کیوں نہیں کہتے، مطلب جب آپ کے پاس کوئی آتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب کوئی سوال کرنے آتا ہے اور اس کی ضرورت پوری نہیں ہوتی تو ڈیفینیٹلی وہ اچھا فیل نہیں کر رہا ہوتا. میں نہیں چاہتا کہ میں اس وقت اللہ کا نام بھی اس کے سامنے لوں کہ وہ کہیں اس کے وہ جو ہوتا ہے نا کہ ایک سیڈنس میں ایک وہ اس طرح کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ وہ اس اعلیٰ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس بلندی سے اس نام کو نہیں سن سکتا. تو میں وہ بھی نہیں کرنا چاہتا. اللہ اکبر، لوگ اتنا خیال رکھتے تھے. اب دیکھیے اللہ ہم کتنی آسانی سے، مجھے یاد ہے میں بھی شروع میں آنیسٹلی نہیں پتا تھا نا، اپنی طرف سے تو بہت محبت میں بول رہے ہوتے تھے کہ اللہ میاں کی یہ بات. اللہ میاں کوئی لفظ نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں سے اس کو پکارنا. میاں تو پتہ نہیں کیوں پاکستان انڈیا میں نا، آئی ڈونٹ نو انڈیا میں ہے کہ نہیں، کیونکہ پاکستان میں تو اٹس ویری کامن کہ اچھے اچھے بھلے لوگ بھی اگر بات کریں گے تو اللہ میاں کی یہ بات وہ اپنی طرف سے رسپیکٹ سے بولتے ہیں، لیکن اللہ میاں کوئی لفظ نہیں ہے. اچھا، اب آج پتہ چل گیا نا، تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے پریکٹس کرنی ہے. ہم نے پریکٹس کرنی ہے کہ ہم نے اللہ میاں نہیں بولنا، تو پھر انشاءاللہ عادت پڑ جائے گی. بعض لوگ کہتے ہیں اللہ سائیں، وہ بھی اپنی طرف سے بڑی عزت سے بات کرتے ہیں، لیکن سائیں کوئی لفظ نہیں ہے. سائیں تو کہتے ہیں کہ کسی فقیر کو کہہ دیں گے یا کوئی ایسے بندے کو کہتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے یہ لفظ نہیں بول سکتے ہیں نا. تو سبح اسم ربک الاعلی، کہ اللہ کی تسبیح بیان کر، وہ رب ہے جو اعلیٰ ہے. اچھا، دوسرا یہ کہ یہاں پہ خاص چیز آپ دیکھیں کہ ہم نے یوزلی قرآن میں آتا ہے نا کہ جیسے سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، جو کچھ آسمان و زمینوں میں سبھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ کیا ہے، سبح اسم ربک الاعلی، کہ اللہ کے نام کی تسبیح بیان کر. دیکھیں وہ دعا جیسے ہم مانگتے ہیں نا، آپ لوگ بھی یہ یاد کر لیں، دعا بہت پیاری ہے. اگر نہیں یاد رہتی نا تو پھر بھی لکھ کے آپ اپنے ساتھ رکھ لیں. جب دعا کرنے لگے تو اس کو رکھ لیں ساتھ، کیونکہ وہ آپ دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں. اردو میں تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، لیکن عربی میں یاد کر لیں. اس کے ورڈز تھوڑے سے ایسے جو مشکل سے یاد ہوتے ہیں لیکن ہو جاتے ہیں. مجھے یاد ہو گیا، آپ کو بھی ہو جائیں گے. مجھے جس زمانے میں نے یاد کیے تھے، مجھے جب ایگزیکٹلی یہی لفظ میں نے سنے تھے کہ یہ تھوڑے سے مشکل ہے، تو وہ پھر ہوتا ہے نا کہ ایک ہوتا ہے کہ کیا مطلب ہے، میں کیا یاد نہیں کر سکتی ہوں، کر کے دیکھو گی. تو پھر اس طرح سے یاد ہو جاتے، ایک ایک لائن کر کے آپ یاد کیجئے گا. اب اس کا میننگ بھی آپ دیکھیں کتنا خوبصورت آتا ہے نا. اسی میں وہ جو یہ آیا ہے نا، آپ کو ایگزیکٹلی اس میں نظر آئے گی جب ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کہ اللہم انی آمدک. دیکھیں جب آپ کو یہ دعا اللہم میں ملے گی نا تو عبدو کا سے ملے گی، لیکن کیونکہ عورت ہوں تو اس لیے میں نے اس کو آمتو میں بدل دیا. شروع کے بس وہی سیگا جہاں پہ عبدو کا ہے وہاں پہ میں نے آمتو کہہ دیا تھا کہ اللہم انی آمتو کا و بنتو آمتی کا و بنتو عبدک. اے اللہ میں تیری بندی ہوں اور میری ماں بھی تیری بندی اور میرا باپ بھی تیرا بندہ ہے. تو اس کے بعد ناصیتی بیادک، یا اللہ میری پیشانی جو ہے وہ تیرے ہاتھ میں ہے. ماضٍ فیہا حکمک، میرے بارے میں تیرا حکم جاری ہے. عدل فیہا قضاؤک، کہ میرے بارے میں تیرا فیصلہ جو ہے نا وہ بے انصاف کے ساتھ ہے. اب یہ دعا کرنے سے پہلے نا ہم پہلے وہ کہتے ہیں نا کہ تعریف بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ یا پاک پروردگار تو سارا کو ہر چیز کا مالک تو ہے، تو نے جو میرے لیے فیصلے کیے تو نے ٹھیک کیے. میری قسمت، پیشانی میں قسمت ہی ہوتے ہیں نا، سب تیرے ہی ہاتھ میں ہے. اس کے بعد بندہ جب یہ کہتا ہے نا کہ اسألک بکل اسم ہو لک، کہ اللہ میں تیرے تمام نام، بکل اسم ہو لک، تیرے تمام ناموں کے ساتھ میں تجھ سے یہ سوال کرتی ہوں، سمیت بہ نفسک، کہ ایسے نام اے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو تو نے اپنے لیے خود پسند کیے ہیں.
او علمتہو احد من خلقک، یا تو نے کسی کو بھی اپنی خلقت میں سے، ہمیں نہیں پتا، دیکھیں پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، کتنے پیغمبر اور کتنی دنیا میں لوگ، کسی کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ او علمتہو احد من خلقک، تو نے اپنی خلقت میں سے کسی کو بھی وہ نام سکھایا نا، او انزلتہو فی کتابک، یا تو نے اپنی کسی بھی کتاب، اب کتابیں ہمیں تو تھوڑی سی پتہ ہے، اس کے علاوہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کتنے صحیفے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے جس کتاب میں بھی اس کو نازل کیا ہے نا، اس کا واسطہ دے کے کہتے ہیں اوستأثرت بہ فی علم الغیب عندک، یا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے پسند اس بات کو کیا کہ تو نے اپنے علم غائب میں اس کو ترجیح دی ان ناموں کو رکھنے کی، تو نے کسی کو بھی نہیں بتایا، تیرے نام ہے، تجھے وہ پسند ہے، تو نے اپنے پاس رکھے ہیں۔ تو یا پاک پروردگار، انت جل القرآن ربیع قلبی و نور صدری و جلا حسنی و ذہاب ہمی غمی، کہ یا پاک پروردگار اس قرآن کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، میرا دل کا نور بنا دے۔ اور یہ تو ایک دعا ہے نا جو ساتھ اس کے آتی ہے، اس کے بعد پھر آپ اپنی ساری دعائیں مانگیں۔ دیکھیں پھر رہ کیا جاتا ہے، اس آیا کی پوری تفسیر آپ کو اس دعا کے اندر مل جائے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارو، اور اس بات کا خیال رکھو کہ وہ تمہارا رب جو ہے وہ بہت اعلیٰ ہے۔ اب آگے دیکھیے نمبر 2، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیوں تسبیح بیان کرنی ہے، الذی خلق فسوی، کہ وہ اللہ، وہ رب، اس میں دیکھیں رب اللہ سبحانہ تعالیٰ، دو اللہ کی صفات ہیں، ایک رب ہونا اور ایک اعلیٰ ہونا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ جس نے تم کو پیدا کیا اور جس نے تمہیں برابر کیا، فسوی کہتے ہیں وہ نوک پلک جیسے سنوارنا۔ اب آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا کیا تھا تو آدم علیہ السلام کا پہلے تو کہتے ہیں نا ایک ڈھانچہ سا بنا تھا، تو اس طرح سے کریٹ کیا، پھر اس کے بعد نوک پلک، اب خود اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ احسانی تقویم، کہ انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے آسان طریقے سے پیدا کیا۔ کبھی آپ شیشے میں اپنے آپ کو جب دیکھیں نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہاں کا کیسے کیسے ایک آپ ناخن صرف دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ جوڑے ہیں، ایسے نہیں کہ کہاں سے نکل کے گال سے نکل رہے ہیں، ادھر سے نکل رہے ہیں، ایک آپ آنکھوں کی پلکیں دیکھیں کہ کہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے لگائی ہیں، ایک چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورتی سے پیدا کی ہے۔ بالکل ویسے ہی آپ دیکھیں جیسے ہم گھر بناتے ہیں نا، پہلے ڈھانچہ بنتا ہے، اس کے بعد اصل میں کام تو ہوتا ہے کہ جب اس کی سجاوٹ کا کام ہوتا ہے کہ اس کو پلستر پراپر طریقے سے کرنا، اس میں کلر پراپر طریقے سے لگانا، پھر اس کی مولڈنگ لگانا، پھر اس کے اندر جیسے کیبنٹ آئیں گی تو کس طرح کی آئیں گی، پھر اس کے نوک پلک گھر کی سنوارتے ہیں نا تو پھر کتنا خوبصورت گھر لگتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بیسیکلی ہمیں یہ بتا رہے کہ انسان، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تجھے پیدا کیا، تجھے تیرا مالک ہے، تیرا خالق ہے، نہ صرف ایسے ہی پیدا کیا، اس نے تیری نوک پلک سنوار کے تجھے اتنی پیارے طریقے سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت اس میں پتہ چلتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی خوبصورتی سے پیدا کیا۔ والذی قدر فہدی، اور وہ ہے جس نے تیرا اندازہ، تیری قدر، تیری تقدیر بھی بنائی اور پھر تجھے راستے پر ہدایت بھی دے دی۔ اب یہ قدرہ جو ہے نا، آج اس کو اچھے سے تھوڑا سا سمجھ جائیں، کیونکہ اکثر ہم لوگ کیا کہتے ہیں، اب تقدیر میں جب لکھا تھا تو پھر میں کیا کرتی، اب یہ چیز ہمیں سبق لینے کی طرف جانے ہی نہیں دیتی ہے۔ اگر کبھی کوئی ایسی مشکل زندگی میں آ جائے گی تو ہم کہیں گے تقدیر میں لکھی تھی، اب میں کیا کرتی، ٹھیک ہے، آف کورس تقدیر میں بھی لکھا ہوتا ہے، لیکن کیسے لکھا ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے قدرہ جو ہے نا، اس کو اگر آپ یہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر چیز، تقدیر جو ہے وہ صرف میری اور آپ کی تقدیر نہیں ہے، پوری کائنات کی تقدیر۔ تبھی تو ہم نے وہ پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب کائنات بنانے سے پہلے، انسان پیدا کرنے سے پہلے 50,000 سال پہلے قلم کو کہا لکھ، تو کیا لکھا تھا، پوری کائنات کی تقدیر لکھی گئی تھی۔ اب پوری کائنات کی تقدیر جو ہے اس کو آپ دیکھیے کہ جیسے فار ایگزامپل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورج، چاند، ستارے بنائے تو ان کی تقدیر تھی، ان کو بتا دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ انہوں نے کیسے کام کرنا ہے، کیسے چلنا ہے۔ اسی طرح سے پودوں کی تقدیر آپ دیکھیں، پودے ہیں، پھل ہیں،
हर चीज नबातात जैसे उनकी तकदीर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सारी लिख दी कि वो कैसे उगेंगे, कैसे उनको पानी मिलेगा, कैसे वो शाखें निकलेंगी, तो कैसे पत्ते निकलेंगे, तो कैसे फल निकलेंगे, तो कैसे उनका आखिर में वो खत्म हो जाएंगे, सब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने लिख दिया। इसी तरह से जो जानवर थे उनके बारे में अब देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तकदीर जो लिखी, तो हमें किस तरह से अंदाजा होता है कि हमने शहद की मक्खी का पढ़ा था ना, कि कैसे उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको बता दिया, उसको इल्हाम कर दिया। कुरान में आता है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वही की शहद की मक्खी की तरफ, कि किस तरह से वो जाती है, उसको कैसे पता है कि उसने जाना है फूलों का रस चूसना है, उसने कैसे वापस आना है, उसको घर का रास्ता कौन बताता है, और वो फिर पूरा सिस्टम जैसे शहद क्रिएट होता है तो कैसे था। अब देखिए एक सांप का आप देखें कि वो जिस वक्त उसका जो समंदरी सांप होते हैं ना, जब मैं पढ़ी थी उनके बारे में कि सुभान अल्लाह, कि जब उनका मरने का टाइम आता है ना, तो वो वापस समंदर की गहराई में जाते हैं, गहरे समंदर में जाते हैं जहां पर वो पहले पैदा हुए थे, एग्जैक्टली उसी जगह पे जाते हैं, जाके वहां पे अंडे देते हैं और फिर वो मर जाते हैं। उनके मरने का टाइम आता है, उनको कौन ये बताता है। अब वो जो अंडे देते हैं ना, उससे जो सांप निकलते हैं, फिर वो सांप आते हैं वापस गहरे समुद्रों से ऊपर आते हैं, साहिल पे आते हैं, और वो फिर दरियाओं और तालाबों में जाते हैं, जो बच जाते हैं, बीच में वो मारे भी जाते हैं, जो भी है वहां पे जाते हैं, वहां पे रहते हैं। फिर जब उनका आखिरी वक्त आता है, तो वो सांप वापस उसी इतने लंबा लंबा सफर करके वापस उसी जगह पे जाते हैं जहां वो पैदा हुए थे। हमें तो नहीं पता होता ना, हमें तो इस चीजों का, क्योंकि हमने पढ़ा ही नहीं, कभी भी हमने कोशिश ही नहीं की देखने की। एक मैं पढ़ी थी कि वो उसकी बात बता रहे थे कि जो मुझे वो वर्ड, मैं टिड्डा बोल रही थी उसको, वो बहुत प्यारी थी बात, मैं इसलिए वो आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाह रही थी कि किस तरह से उसमें था। हाँ, भेड़ नहीं होती है, जब हम कभी बाहर निकलते हैं तो एकदम से नजर आती है तो हम डर जाते हैं उसको देख के कि अभी काट ना ले, उसके बारे में आ रहा था। मत ना करो ये मैं कल अहमद आया था, मेरा बेटा है, तो कल मैं उसको भी यही बता रही थी कि देखो हमारी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तकदीर कैसे लिखी है, कौन सी ऐसी तकदीर है जो जिसमें हमारे पास चॉइस और कौन सी में नहीं है। तो वो उसी में मैं उसको ये बताई थी कि एक जैसे भेड़ होती है ना, अब इसमें जो मेल भेड़ होती है वो क्या कहती है, वो टिड्डा एक होता है, मुझे बोलते हुए भी ऐसे लग रहा है। अच्छा, उसको ये इतनी चालाक होती है कि उसको वो डंग मारती है, ठीक है, उसको ऐसी जगह पे डंग मारती है जिससे वो बेहोश हो जाता है, मरता नहीं है। उसको वहां से पकड़ती है तो उसको जमीन खोदती है और उसके अंदर उसको दफना देती है, ठीक है, हल्का सा उसके ऊपर मट्टी की तरह आ जाती है। उसकी जो फीमेल होती है ना, वो उसी जहां पे उसको दफनाते हैं ना, उसी के पास जाके वो अंडे देती है। अब वो जैसे ही वो अंडे देती है, अब दफनाने वाले को तो पता ही नहीं है कि उसने क्या काम किया, उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यही काम लगाया हुआ है। अब वहां पे जो अंडे देती है, वो अंडों से जो बच्चे निकलते हैं ना उस भेड़ के, वो उसका गोश्त खाते हैं। अच्छा, अब क्या था कि वो क्योंकि उसको डंग मारती है ना, वो बेहोश होता है, वो मरता नहीं है, क्योंकि अगर वो मर जाए तो उसका गोश्त जो है वो जहरीला हो जाएगा, तो इसलिए वो उसको मारती नहीं है, तो उसको उसका गोश्त फ्रेश रहता है, तो उसके वो जो बच्चे होते हैं वो उसका गोश्त खाते हैं। सुभान अल्लाह। कभी आप देखिए चिड़िया जैसे है, कहाँ घोंसले बनाती हैं, फिर एक मौसम आता है उसमें वो ट्रैवल कर जाती हैं दूसरी तरफ, और वो ट्रैवल करके जाती, इतनी दूर दूर ट्रैवल करती हैं, लेकिन जब दूसरा मौसम वापस आता है, बाहर का मौसम आता है, वो वापस अपनी जगहों पे आती हैं इतनी दूर से ट्रैवल करके। मैंने ये खुद देखा कि एक दफा ना एक चिड़िया थी, जैसे ग्रे कलर की होती है ना, चिड़ियों का कलर होता है, तो उसमें एक चिड़िया थी जिसके अंदर रेड सा भी थोड़ा सा इधर उधर जैसे कलर होता है ना, तो मैं आई वाज लुकिंग कि ओ माय गॉड, देखो इसकी कितनी डिफरेंट है ये चिड़िया। अच्छा, उसके बाद वो गायब हो गई जब मौसम चला गया। अब बिलीव करे, इतने महीनों के बाद जब चिड़िया वापस ट्रेवल कर रही थी, तो मैंने देखा कि उस तरह की 2-3 चिड़िया और थी, तो सेम वो चिड़िया अपने घरों में वापस आती हैं। कितनी चीजें आप देखें, अगर जब हम ऐसे चैनल देखते हैं कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी तकदीर लिखी है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बताया, हदायत दी, उनको रास्ता भी बता दिया। अच्छा, अब ये तो वो सारी तकदीर है। अब इंसान है, हमारे लिए क्या है, हम जो ये कहते हैं कि अच्छा अब तकदीर में लिखा था तो हो गया, अब हम क्या करें। ऊपर से अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में फरमाते हैं कि इंसान मुझे क्या पड़ी है, मैं तुझे तकलीफ